ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله فصلى الله عليه وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وقال الله تبارك وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تبارك وتعالى في سورة سبأ: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. حضرات ماہ ربیع الاول، اس حوالے سے آپ نے بہت سی سیرت کی محافل مجالس میں شرکت کی ہوگی. جو بھی امتی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس کا ایک خصوصی جذباتی تعلق ہے حضور کی ذات کے ساتھ، اور ان جذبات کے اظہار کے مختلف طریقے ہیں، مختلف اسالیب ہیں. مضامین ہوں، سیمینار ہوں، محاضرات ہوں، سیرت النبی پر مختلف کانفرنسز ہوں، تمام پر موضوع ایک ہی ہے. اس حوالے سے بہت خوشائند بات ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، آپ کی عظمت، آپ کے مقام عرفہ کا بیان ہوتا ہے. سب سے پہلے تو ہمیں اس حوالے سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں امت محمد میں پیدا فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ میرا وہ احساس ہے جو اکثر و بیشتر میں بیان کرتا رہا ہوں، اس لیے کہ اس دنیا میں آمد میری یا آپ کی اپنی آزاد مرضی سے نہیں تھی، اللہ کا فیصلہ تھا. اس حوالے سے اگر آپ سوچیں کہ اگر ہم میں سے کسی کی ولادت ہندو گھرانے میں ہو جاتی، سکھ گھرانے میں ہو جاتی، عیسائی یا یہودیوں کیا ہو جاتی، تو کتنا کچھ امکان تھا کہ ہم اسلام اور قرآن جیسی دولت حاصل کر پاتے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: کل مولودین ولد علی الفطرہ. بنی نوع انسان کا ہر بچہ جو پیدا ہوتا ہے فطرت اسلام کی کلین سلیٹ لے کر آتا ہے. اس کا ماحول ہے، اس کے والدین ہیں، اعزاء و اقارب ہیں، کہ جس کی بنیاد پر کوئی ہندو بن گیا، کوئی عیسائی بن گیا، کوئی سکھ بن گیا، کسی اور مذہب کا پیروکار بن گیا. ڈیسائڈنگ فیکٹر کیا ہے؟ وہ ماحول. تو اللہ کا کتنا ہی ہم شکر ادا کریں، کم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان گھرانے میں پیدا کیا. اور اسی حوالے سے ہماری امت ہی ہونے کی نسبت ہے حضور کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم، بہت اونچی نسبت ہے، بہت اعلیٰ مقام ہے، امتی محمد میں شامل صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن یہ کہ جتنا اونچا مقام ہے، اسی حوالے سے کچھ ذمہ داریاں، کچھ فرائض بھی ہم پر عائد ہوتے ہیں. تو سیرت النبی کا مطالعہ خصوصاً اس حوالے سے وقت کی اہم ترین ضرورت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہماری امتی ہونے کی نسبت کے تقاضے ہیں کیا. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہے کہ آج کا جو میری گفتگو ہے اس کا عنوان بھی یہی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت رحمت للعالمین. جو آیت میں نے بھی آپ کے سامنے پڑھی تھی، قرآن حکیم میں تین مقامات پر، اگرچہ آیت تھوڑی طویل ہے لیکن وہ الفاظ بعین ہی بغیر کسی شوشے کے فرق میں موجود، سورہ توبہ میں، سورہ فتح میں، سورہ سم میں.
والذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. وہی ہے اللہ کہ جس نے بھیجا اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم الہدا قرآن حکیم دے کر وہ دین الحق اور ایک مکمل نظام زندگی دے کر سچا دین دے کر لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ تاکہ اسے غالب کر دے تمام ادیان باطلہ پر جتنے نظام دنیا میں ہیں ان سب پر اسلام غالب ہو جائے. یہ الفاظ قرآن حکیم میں جیسا کہ میں نے عرض کیا سورہ توبہ سورہ فتح سورہ صف اور انہی کے بارے میں حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ قرآن حکیم کا عمود ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مطہرہ کو آپ سمجھ نہیں سکتے جب تک یہ ان الفاظ کو اچھی طرح نہ سمجھ لیں. یہ آپ کی امتیازی شان ہے. یہ بات آپ حضرات کے علم میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نبیوں اور رسولوں کو بھیجتا رہا کسی خاص قوم کی طرف. وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا. حضرت شعیب ہیں, حضرت صالح ہیں, حضرت ہود ہیں, حضرت موسیٰ ہیں, حضرت نوح ہیں, اپنی اپنی قوموں کی طرف. اور ہر رسول کی دعوت کیا تھی, یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ, اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی بندگی, اللہ کی فرما برداری, اللہ کی اطاعت, اس کو اختیار کرو اس لیے کہ اللہ کے سوا اور کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, اس کا کوئی سازی نہیں ہے. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت آفاقی ہے, یا ایھا الناس اتقوا ربکم, اے بھائی نو انسان تقوی اختیار کرو اپنے رب کا. یہاں یا قوم ہی کہا گیا, صرف مکہ والے یا عرب والے لوگ مراد نہیں تھے. یا ایھا الناس یہ دعوت ہے, رحمت للعالمین کے کیا معنی ہے, تمام جہان والوں کے لیے رحمت. یہ حضور کی بعثت کی جو امتیازی شان ہے کہ آپ تمام لوگوں کے لیے ہادی ہیں, رہنما ہیں تا قیام قیامت. یہی وجہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں آپ کو ملتے ہیں, انی لرسول اللہ الیکم خاصتم و الی الناس کافہ, میں اللہ کا رسول ہوں, فرشتادہ ہوں, بھیجا گیا ہوں تمہاری طرف, اہل عرب کی طرف خاص طور پر, اور تمام نوع انسانی کی طرف میری بعثت عمومی ہے تا قیام قیامت. آخری رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دوسری بات یہ نوٹ لیجیے کہ نبوت اور رحمت, نبوت اور رسالت یا وحی, یہ اللہ کی بہت بڑی رحمت ہے. انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے ضمیر نامی ایک شے بھی پیدا کی, اسے خوب معلوم ہے کہ بدی کیا ہے اور بھلائی کیا ہے, نیکی کسے کہتے ہیں, شر کسے کہتے ہیں, خوب معلوم ہے. لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا ایک تقاضا تھا کہ اس نے وقتاً فوقتاً اپنے نبیوں اور رسولوں کو بھیجا باب حجت کے لیے, لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ, تاکہ لوگوں کے پاس اللہ کے سامنے پیش کرنے کے لیے کوئی عذر باقی نہ رہے. یا رب مجھے معلوم نہیں تھا کہ تو کیا چاہتا ہے, تجھے کیسی زندگی پسند ہے. تو وحی ہو, نبوت اور رسالت ہو, یہ اللہ کی رحمت کا بہت بڑا مسئلہ ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت دائمی ہے تا قیام قیامت, اب کسی نبی اور رسول نے تو نہیں آنا. لہذا فرمایا گیا, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو تمام جہان والوں کے لیے رحمت بنا کر. ابھی میں نے ذکر کیا تھا ہم میں سے ہر شخص کی نسبت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک امتی کی نسبت ہے. آپ کی ذات رحمت للعالمین ہے, لیکن یہ رحمت کن لوگوں کے لیے, کیا مشرکوں کے لیے, فساق کے لیے, فجار کے لیے, اللہ کے باغیوں اور سرکشوں کے لیے,
نہیں یہ رحمت ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو حضور کے امتی ہونے کے حوالے سے وہ ذمہ داریاں کہ جو ان پر عائد ہوتی ہیں اس کو ادا کرنے کو تیار. سورہ اعراف کی آیت نمبر 157 ہے، اگرچہ آیت خاصی طویل ہے لیکن اس کا آخری حصہ میں خاص طور پر آپ کو ریفرنس کے طور پر پیش کر رہا ہوں. آیت میں ذکر ہے یہودیوں کا کہ خوب اچھی طرح جانتے اور پہچانتے ہیں حضور کو صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے رسول ہیں، وہ آخری رسول کے جن کا ذکر ان کی اپنی بائبل میں موجود تھا، خوب جانتے تھے انہوں کہ یہ وہی ہے. اس لیے کہ اللہ سے بڑھ کر تو گواہی کسی کی نہیں ہو سکتی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یعرفونہم کما یعرفون ابناءہم، یہ یہودی حضور کو اس طرح پہچانتے ہیں جس طرح اپنے باپ اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے، لیکن ایمان نہیں لائے، محروم رہ گئے. سورہ اعراف کی آیت نمبر 157 میں انہیں کہا گیا کہ وہ رسول نبی امی تشریف لا چکے ہیں. اس آیت میں دو مرتبہ یہ اصطلاح ہے الرسول النبی الامی، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امی ہونے والی نسبت اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہے، بہت پسند ہے. الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل، وہ لوگ کے جو اتباع کرتے ہیں رسول نبی امی کا صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے لیے مبارکباد ہے، تہنیت ہے، کامیابی ہے، فوز و فلاح ہے، نجات ہے. لیکن یہودیوں کو کہا گیا کہ وہ رسول نبی امی تو آ چکے، اب انتظار کس بات کا، تمہاری اپنی کتابوں میں ذکر موجود ہے ان کا، اور یہ وہی ہے کہ جنہوں نے آ کر وہ جو اسر اور اخلال رسومات کا ایک تومار اور جو جکڑ بندیاں تم نے مختلف خرافات کے نام سے دین کے اندر شامل کر لی تھی ان تمام چیزوں سے نجات دلائیں گے. یزر امون اسر الاخلال الذی کانت علیہم، وہ تمام توق اور وہ بیڑیاں جو تم نے باندھ لی تھی مذہب کے نام پر ان سب کو توڑ دے، وہ آ چکے. تو آخری حصہ جس کی طرف میں اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. حضور کے ساتھ یہ نسبت یقیناً بہت بلند نسبت ہے، امتی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، لیکن یہاں تو بالکل بے لاگ بات کہہ دیتے. آخرت کی کامیابی اور فوز و فلاح تو صرف انہی لوگوں کے حصے میں آئے گی جو ان تقاضوں کو ادا کریں جو بحیثیت امتی ہر مسلمان کے کاندھوں پر عائد ہوتی. ترجمہ کیا ہے؟ فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ، بس وہ لوگ کے جو ایمان لائیں گے ہمارے رسول پر. اللہ کو ماننے والے تو یہودی بھی تھے، بہت کم مذاہب ایسے ہیں جو اللہ کا انکار کرنے والے ہیں. بڑے جی سے لکھے جانے والا گاڈ ہمیشہ سے ایک رہا، چھوٹی دیویاں دیوتا بے شمار ہوں، سینکڑوں ہوں، ہزاروں مہادیو کے نام سے ایک تصور بدھزم میں بھی موجود ہے. تو ایک بڑے خدا کے ماننے والے تو سب موجود ہیں، لیکن اصل امتحان کیا ہے؟ جو اللہ نے نبی اور رسول بھیجے ہیں کسی کی طرف، اس کی تصدیق کرو. قرآن میں کئی مقامات پر اس حقیقت کو کھولا گیا وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، اے نبی ذرا ان سے پوچھ کر دیکھیے، ذرا سوال کیجیے زمین و آسمان کو کس نے پیدا کیا، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، لازمًا کہیں گے اللہ، اللہ کے انکاری کرتے. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، آپ ان سے پوچھیں آسمان سے بارش کون برساتا ہے، کسی دیوی یا دیوتا کا نام نہیں لیں گے، کریں گے اللہ. ذکر کن کا ہو رہا؟ مشرک ہوگا. مشرک اللہ کو مانتا ہے لیکن اس نے اس کے ساتھ اور بہت سے شریک بنا دیے. فرشتوں کے بارے میں یہ سمجھتے تھے کہ اللہ کی بیٹیاں ہیں، اللہ کی بڑی منظور نظر ہیں، کوئی باپ اپنی بیٹی کی کوئی بات نہیں ٹالتا، لہذا فرشتوں کے نام سے مختلف دیویاں سجا کر لات رزا منات کیا ہے، مونس ہے. الہ کا مونس لات ہے، عزیز کا مونس رزا ہے، اسی طرح اور بہت سی تھی.
اور جب ان سے پوچھا جاتا تھا کہ ان کے سامنے سجدہ کیوں کرتے ہو، وما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا، ہم جو ان کو سجدہ کرتے ہیں، ان کی عبادت کرتے ہیں، دندوت کرتے ہیں، ان کے نام سے چڑھاوے چڑھاتے ہیں تو کس لیے؟ تاکہ یہ ہمیں اللہ کے قریب کرتے ہیں. شرک. تو اللہ کے وجود کا انکار جو ہے، بلکہ یہ بات آپ نے پہلے سنی بھی ہوگی کہ اللہ کا انکار کرنے والے بہت لوگ موجود ہیں. ہم کسی اللہ کو نہیں مانتے، کائنات خود بخود پیدا ہوئے ہیں. قرآن میں کہا گیا انیا اللہ حیات الدنیا نموت و نحیا، یہ دنیا کی زندگی سوائے اس کے کچھ نہیں کہ ہم خود بخود پیدا ہو رہے ہیں. عمر دبی گزار جاتے ہیں، کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، جوانی میں مر گیا کوئی، جو ہے پورے 70-80 برس پورا کر کے فوت ہوا. جس طرح خود روح قسم کی جھاڑ جکاڑ جو ہے زمین سے اگتی ہے، یہی معاملہ ہمارا ہے. ہم کسی اللہ واللہ کے ماننے والے نہیں. یہ کائنات کا نظام خود بخود چل رہا ہے، اسی کو دہریت کہتے ہیں نا. جو کچھ ہے یہ زمانہ ہے بس. ان یہ اللہ حیات الدنیا نموت و نحیا وما یهلکنا الا الدهر، دہریت یہی سے نکلا. تو اللہ کے انکار کرنے والے بہت لوگ موجود ہیں، جو بات میں آپ کو خاص طور پر سنا رہا تھا. لیکن یہ کہ موت کا انکار کرنے والا جو ہے کوئی اب تک پیدا نہیں ہوا. اللہ کے انکار کر دو. تو یہاں جو ضمیر ہے فالذین آمنوا بہ، یہ ضمیر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے، اس لیے کہ مسلسل ذکر انہی کا ہو رہا ہے. الذین یتبعون الرسول النبی الامی، وہ رسول نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم، جو لوگ ان پر ایمان لائیں گے. وعزروه، اور ان کی تعظیم کریں گے، ادب اور احترام، عقیدت، محبت. ونصروه، اور ان کی مدد کریں گے، ان کے دست و بازو بنیں گے. وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، اور چوتھے نمبر پر اس نور کا اتباع کریں گے کہ جو ہم نے اپنے بندے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا. اولئک هم المفلحون، آخرت میں کامیابی اور نجات اور فوز و فلاح کا وعدہ صرف ان لوگوں سے. بڑی طویل آیت، آیت نمبر 157 جا کر دیکھیں، جسے آپ کہتے ہیں کہ بالکل حاصل کلام یا خلاصہ کلام آخری حصے میں بیان ہو گیا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت للعالمینی والی شان جو ہے، اپنے آپ کو اس کا مصداق ثابت کرنے کے لیے لازم ہے ہم میں سے ہر شخص پر جو اپنے آپ کو امتی سمجھتا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ ان تقاضوں کو ادا کرے کہ جو ہر مسلمان کے کاندھوں پر عائد ہوتے ہیں. سب سے پہلی بات کو لیجئے، ایمان. اللہ پر ایمان، آمنت باللہ کما ہوا باسمائی وصفاتی وقبلت جمیع احکام، یہ الفاظ بہت سے حضرات کو یاد ہوں گے. والد محترم رحمہ اللہ کہا کرتے تھے کہ ایک زمانہ ہے وہ تھا، یہ بچہ جیسے ہی بولنا شروع کرتا تھا تو انہیں یہ ایمانیات سکھائے جاتے تھے. ایمان مفصل ہے، ایمان مجمل ہے. اسی طرح وہ کلمے جو ہیں، پہلا کلمہ، دوسرا کلمہ، تیسرا. اب تو وہ ہمارا کلچر بدل گیا، اب تو کنڈر گارڈن ہے، اور نرسری سے پہلے بھی پری نرسری وجود میں آ چکی. بچہ جیسے 2-2.5 سال کا ہو تو سپرد کر دو دوسروں کے، اب تو کلچر وہ ہے. لیکن بڑے خوبصورت الفاظ ایمان مجمل کے، آمنت باللہ کما ہوا باسمائی وصفاتی وقبلت جمیع احکامی اقرار باللسان وتصدیق بالقلب. یہ ایمان اللہ پر جیسا کہ وہ اسماء و صفات میں ہے، اور اس بات کا اقرار کیے میں اس کے جملہ احکامات کو قبول کرتا ہوں. وَقَبِلْتُ جَمِيعَ احکامی، اور ایمان تو نام ہے دو چیزوں کا، اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. اقرار باللسان تو قولی شہادت ہے، لیگل ایسپیکٹ ہے. کلمہ شہادت ادا کریں گے، کل تک حالت کفر میں تھے، آج دار اسلام میں داخل ہو گئے. تو اللہ پر ایمان کا تقاضا کیا ہے؟ کہ بندگی، عبادت، غلامی صرف اللہ کی. یا بھی ذرا بہت سے اضلاع ممکن ہے ان اصطلاحات سے واقف نہ ہوں. عبادت عبد سے لکھنا، عبد کسے کہتے ہیں؟ غلام.
اور آپ کو معلوم ہے کہ غلام جو ہے اپنے آقا کی مرضی کا تابع ہوتا ہے. یہ نہیں ہوگا کہ کسی غلام کو اس کے آقا نے صبح فرض کیجئے کہ ڈکٹیٹ کروائیے تمہیں 10 کام کرنے ہیں, 2 کام کر لیے, 5 کام کر لیے اور اس کے بعد بس خدمات ختم ہو گئی. وہ مکلف ہے, وہ 2 احکامات اس کے مالک نے دیے تھے, بلا جون و جرا اس پر عمل کرے. یہ ملازمت تو نہیں ہے نا. آپ کسی آفس میں ملازمت کر رہے ہیں 7-8 گھنٹے یا 9 گھنٹے کا آپ کا کانٹریکٹ ہے, اس کے بعد آپ آزاد ہیں. غلام کے لیے نہ کوئی وقت ہے نہ اس کی کوئی اپنی آزاد مرضی ہے. وہاں سے اس تعداد کو لیا گیا. اب عبادت اللہ کی غلامی, اللہ کی بندگی. بڑے پیارے الفاظ فارسی شعر کے ہیں, زندگی آمد برائے بندگی. اللہ نے جو زندگی دی ہے, مہلت عمر دی ہے, اس کا مقصد کیا ہے؟ اللہ کی غلامی اور اللہ کی بندگی اختیار کرو. زندگی بے بندگی شرمندگی. اگر بندگی نہیں ہے اللہ کی تو آخرت میں سوائے رسوائی کے اور شرمندگی کی کوئی شہادت نہیں ہے. تو اللہ پر ایمان کا تقاضا لازم ہے عبادت, اور عبادت دو چیزوں کا مظہر ہے, اطاعت اور محبت. یہ دونوں جمع ہوں گی تو عبادت بنے گی. زندگی کے ہر شعبے میں اللہ کا حکم ماننا عبادت کا تقاضا, لازمی تقاضا, اور اللہ کے حکم پر عمل کرنا دل کی پوری آمادگی کے ساتھ, مارے بادے کو نہیں, کسی مجبوری کے تحت نہیں. فرما برداری اور بندگی محبت کے جذبے کے ساتھ سرشار ہو کر اللہ کے لیے ہے تو یہ عبادت ہے. لیکن یہی دونوں چیزیں اگر آپ جمع کر لیں, وہی اطاعت اور وہی محبت اللہ کے رسول کے لیے, تو اشتراک کیا ہے؟ اتباع. اللہ کے رسول کی بندگی نہیں ہوگی, اللہ کی اتباع نہیں ہوگی, بالکل اسی طرح. تو فلذین آمنوا بی, یہاں رسول پر ایمان کا ذکر ہو رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور جب تک اطاعت کلی اللہ کے رسول کی محبت کے جذبے سے سرشار ہو کر نہیں ہوگی, ایمان کا تقاضا تو ادا نہیں ہوا. یہاں بھی نوٹ کیجئے کہ جو حدیث میں نے آپ کو سنائی تھی بالکل آغاز میں, اس کا تعلق محبت کے ساتھ ہے. ان دونوں چیزوں کو حضور نے جمع کیا دو حدیث کے اندر. لا یؤمن احدکم, تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا, حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ, جب تک کہ اپنی خواہش نفس کو اس ہدایت کے تابع نہ کر دے جو میں لے کر آیا ہوں. لا یؤمن احدکم, یہ نہیں کہا تمہارا ایمان کامل نہیں ہو سکتا, تمہارا علیین کے درجے تک نہیں پہنچ سکتے, تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا. لا یؤمن احدکم, جب تک کہ وہ اپنی خواہشات نفس کو ان احکامات کے تابع نہ کر دے جو میں لے کر آیا. اب اطاعت کا اس سے بڑھ کر کوئی انداز تو نہیں ہو سکتا اس میں بیان. اور دوسری شے ہے محبت اللہ کے رسول کے ساتھ. بالکل اسی پیٹرن پر الفاظ ہے, لا یؤمن احدکم, تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا, حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین, جب تک کہ میری محبت اس کے نزدیک سب سے بالا تر نہ ہو جائے. بات یہی مکمل تھی, لیکن آگے مزید تفصیل کر دی گئی, اس کے والدین سے بڑھ کر میں محبوب نہ ہو جاؤں, اس کی اولاد سے بڑھ کر محبوب نہ ہو جاؤں, تمام انسانوں سے بڑھ کر اس کے نزدیک محبوب نہ ہوں, ایمان نہیں. یہ کسوٹی کس قدر سخت ہے. اس لیے کہ اللہ کے رسول پر ایمان کا لازمی تقاضا یہ ہے. اگر یہ نہیں ہے تو پھر قانونی ایمان تو ہمیں حاصل ہے, ہم امتی ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, اور اللہ کے رسول کی رحمت للعالمین والی شان جو ہے اس کا استحقاق بھی رکھتے ہیں. لیکن جو میں نے آغاز میں کہا تھا کہ ایمان تو اصل میں دو چیزوں کا نام ہے, اقرار باللسان تصدیق بالقلب, جب تک دل کے اندر وہ یقین نہیں ہوگا, اور دل کے یقین کا تعلق اتباع رسول کے ساتھ ہے. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 21 ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ,
اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کے تابع دار ہو یا یہ چاہتے ہو کہ اللہ تم سے محبت کرے تو اس کا ایک ہی پیمانہ ہے فتبعونی، میرا اتباع کرنا ہوگا، یحببکم اللہ، تم اللہ کے محبوب بن جاؤ. تو اللہ کے رسول پر ایمان دل کے یقین والی کیفیت کے ساتھ، جس میں اطاعت جو قرآن حکیم میں کہا گیا ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا، ہمارے رسول جو شے تم تک پہنچا دیں، یہ نہیں ہے کہ وہ اپنی خواہش نفس کی طرف سے کوئی بات کر رہے ہیں، وما ينطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا. تو ما آتاکم الرسول فخذوه، جو شے ہمارے رسول تم تک پہنچا دے اس کو مضبوطی سے پکڑو، اس پر عمل پیرا ہوتا ہے، اطاعت، اور جس شے سے منع کر دے، جس سے روک دے، اس سے رک جاؤ. کسوٹی تو یہ ہے. تو سب سے پہلا تقاضا کہ ہم اپنی ایمانی کیفیات کا جائزہ لیں، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کا جو حقیقی تقاضا ہے، اگر وہ ایمان واقعتاً دل کی گہرائی والا ایمان ہے تو ہمارے اندر موجود ہے یا نہیں. اس ایمان میں بہت اونچے درجے تک پہنچ جانا تو یقیناً بہت دور کی بات ہے، لیکن کم سے کم آغاز سفر تو، اتباع رسول کا وہ جذبہ تو انسان کے اندر پیدا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کا اگر آپ مطالعہ کریں گے تو وہاں تو آپ کو یہودیوں نے ایک مرتبہ اعتراض کیا تھا، چند صحابی حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم کے، یہودی اعتراض کرتے ہیں کہ تمہارے نبی تو تمہیں بڑی چھوٹی چھوٹی باتوں کی تلقین کرتے ہیں. تو حضور نے کہا، فرمایا کہ جا کے مجھ سے کہہ دو کہ ہمارے نبی نے تو ہمیں استنجا کرنے کا طریقہ بھی سکھایا، اس لیے کہ دین تو کہتے ہیں پوری زندگی کے ایک نظام کو، جو شے بھی زندگی میں ہے ہمارا دین ہمارے لیے اس پہ ہدایت فراہم کر رہا ہے. تو سب سے پہلا تقاضا جس کو گویا کہ جسے آپ کہیے کہ جو بنیاد بنتی ہے اس شے کی، فالذین آمنوا بہ، جو ہمارے رسول پر ایمان لائیں گے، اور اس کا لازمی نتیجہ اتباع رسول. اگلا تقاضا کیا ہے؟ وَعَزَّرُوهُ، جو ہمارے رسول کی عزت، تعظیم، توقیر، ادب، احترام. اور واقعہ یہ ہے کہ صحابہ کرام کی جتنی کچھ محبت تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اس کا ہزارواں حصہ بھی کسی اور نبی کی امتی کے اپنے نبی کے ساتھ نہیں تھی، اس میں کوئی اختلاف نہیں. حضور کی انقلابی جدوجہد کا اگر آپ جائزہ لیں گے صلی اللہ علیہ وسلم، تو جہاں کہیں حضور کا پسینہ گرا ہے صحابہ کرام نے اپنا خون بہا. غزوہ احد کے موقع پر جب یہ الغار ہوئی ہے، اور وہ جو درہ حضور نے کہا تھا اس کی حفاظت کے لیے 50 تیر اندازوں کو مقرر کیا تھا، ان تیر اندازوں کے اپنے امیر کے ساتھ اختلاف پیدا ہو گیا، اس درے کو چھوڑ کر نیچے اتر آئے، نتیجہ تک شکست. جبکہ قرآن حکیم میں یہ بات موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جیسے بدر کے دن ہم نے تمہیں فتح دی تھی، وہی معاملہ احد کے دن بھی تھا. لَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ إِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ، جب تم نے گاجر بوڑھی کی طرح کاٹ رہے تھے. حَتَّى إِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ، جب تم نے امر کے معاملے میں امیر کی اطاعت نہ کی اور باہمی تنازعوں کے اندر مبتلا ہو گئے، تو اس کی پھر سزا اللہ نے دی ہے کہ 70 صحابہ کرام کی شہادتیں دی. اور یہ 70 کی تعداد ان میں میکسیمم وہ تھے جنہوں نے اپنے جسموں کو ڈھال بنایا حضور کی حفاظت کے لیے، کہ کہیں کوئی وار جو ہے اس کے باوجود حضور کے چہرے کے اوپر ایک تلوار کا وار پڑا تھا. یہ واقعات آپ کو یاد ہوگی، صرف ایک جھلک میں دکھا رہا ہوں آپ. تو جو ان کے اندر ایک جذبہ تھا صحابہ کرام کا، کہ صحابہ کرام میں حضور کی محبت کا، تو فالذین آمنوا بہ وعزروہ ونصروہ، اور وہ لوگ جنہوں نے نصرت کی، مددگار بنے، دست و بازو بنے ہمارے رسول کے صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں بھی واقعہ یہ ہے کہ صحابہ کرام کا اگر آپ نقشہ آپ کی نگاہوں کے سامنے ہو، غزوہ احد کے میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، حضور کا چہرہ انور جو ہے وہ خون سے رنگین ہو گیا،
اور اس موقع پر آپ کی زبان پر وہ الفاظ بھی آ گئے کئی فیاض اللہ قوم الخدم وجہد رسول بالدم، اللہ تعالیٰ اس قوم کو کیسی ہدایت دے گا جس نے اپنے وقت کے رسول کے چہرے کو خون سے رنگین کر دیا. یہ الفاظ بھی جذباتی کیفیت میں حضور کی زبان پر آئے. اور اپنے قریب ترین کے جو ساتھی تھے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ، ان کی شہادت بھی دیکھی ہے اور اس حالت میں دیکھی کہ پیٹ چاک ہوا ہوا ہے، آنکھیں نکال لی گئی ہیں، کان کاٹ دیے گئے ہیں، اعضا بریدہ حراش، اور پیٹ چاک کر کے کہیں کلیجہ نکال کر چبانے کی کوشش کی گئی. اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضور کو جو محبت تھی آپ اس کا اندازہ نہیں کر سکتے. چچا اور بھتیجے کی نسبت حضور کے ہم عمر تھے، لہذا بچپن کے کھیلے ہوئے ساتھی ہم جولی. اور آپ کو معلوم ہے کہ بچپن کی جو دوستیاں ہوتی ہیں، جو تعلق ہوتے ہیں، کس قدر مضبوط ہوتے ہیں. لیکن اعضا بریدہ جو حضور نے جب دیکھا ہے ان کی جسد خاکی کو، اس موقع پر جذبات میں حضور کے بھی تھے. ظاہر ہے کہ آپ کے سینہ مبارک میں بہت حساس دل تھا. جب 70 صحابہ کرام کی ڈیڈ باڈیز مدینہ پہنچی، مدینہ چھوٹی سی بستی، حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ نے ان کی شہادت ہو گئی، حضرت حمزہ کی شہادت ہو گئی، تو اس موقع پر حضور جذباتی کیفیت میں حضور کی زبان پر الفاظ آ گئے، اما حمزہ تو فلا بوا کی، کہ ہائے حمزہ کے لیے تو آج کے رونے والی نہیں. یہ حضرت حمزہ کے ساتھ حضور کا ایک قلبی تعلق تھا. اس وقت تک چونکہ بین کرنا یا کسی کی موت کے اوپر ماتم کرنا اس کی جو ہے ممانعت اس درجے میں نہیں تھی، لہذا کسی انصاری کی لاش جب پہنچی ہے ان کے جسد خاکی مدینہ میں، تو انصار گھرانوں کے اندر جو ہے خواتین نے بین کرنے شروع کر دی، جیسے کہ میں نے عرض کیا اس وقت تک اس کی ممانعت نہیں تھی. تو حضور کی زبان پر الفاظ ہو گیا ما حمزۃ فلا بوا کی. تو یہ نصرت رسول کے جو مظاہر ہمارے سامنے آتے ہیں، اس مشن کے لیے، دین کی سربلندی کے لیے، وہ نصروا، اور انہوں نے نصرت کا حق ادا کیا، دست و بازو بنے اور اس پہ وہ مثالیں قائم کی گئی جو چشم فلک نے پہلے کبھی نہیں دیکھی. ایک سوال یہاں پیدا ہوتا ہے کہ یہ معاملہ تو ہے صحابہ کرام کا، کہ جن کے ماں بہن خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس موجود تھے، وہ آپ کے دست و بازو بنے ہیں، آپ کے رفیق بنے ہیں، اس جد و جہد کے اندر جو بالآخر الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اسلام غالب ہو گیا، ان کی جانی قربانیاں تھی نا. آج اس آیت کا جو یہ حصہ ہے وَنَصَرُوا، میں اور آپ کو کیسے فلفل کریں؟ بات بالکل سیدھی سی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین، یہ دین اسلام، اس کا غلبہ ابھی ہنوز شرمندہ تکمیل ہے، اسلام غالب نہیں ہے. اسلامی جمہوریہ پاکستان یہ نام کے شروع میں اسلام لگانے سے اسلام غالب نہیں ہوگا. ہماری کورٹس کے اندر ابھی تک وہ انگریز کے بنائے ہوئے قوانین چل رہے ہیں، آئینی قوانین کہاں سے آ گئے؟ غلام احمد پرویز نے جو ہے وہ قوانین مرتب کیے تھے، انگریزی جو رولز تھے ان کو سامنے رکھتے ہوئے وہ ابھی تک چلے آ رہے ہیں، اس کے اندر تبدیلی نہیں ہو سکتی ابھی ہے. تو اسلام تو غالب نہیں ہے، نہ ہماری کورٹس میں غالب ہے، نہ کسی دکان میں غالب ہے، نہ ہمارے گھروں پہ غالب ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت اس دین کی نصرت. سورہ صف کی جو آخری آیت ہے جو دوسرے رکوع پر مشتمل ہے، اس میں فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ کما قال عیسی ابن مریم للحواریین من انصاری الی اللہ، اہل ایمان اللہ کے مددگار بن جاؤ. معاذ اللہ، اللہ تعالیٰ کمزور نہیں ہے، ضعیف نہیں ہے کہ اسے تمہاری مدد کی حاجت ہو. وہ تو صرف ایک کلمہ کن ہوگا اور تمام انسان اللہ کے انتہائی عابد اور زاہد بندے بن سکتے ہیں، ہو سکتا ہے نہیں. لیکن پھر امتحان کس چیز کا ہو؟ اللہ کے مددگار، اللہ کے دین کا ساتھ دینے والے، اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے
اپنی جسمانی صلاحیت، اپنے اوقات، اپنا روپیہ پیسہ سب کرنے والے، تو وہ دین گھنو شرمندہ تکمیل ہے اس کا قلبہ. تو ایسا نہیں ہے کہ یہ تقاضا جو ہے صرف اسی دور کے لیے تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو لوگ دست و بازو بنے یقیناً انہوں نے تو حق ادا کر دیا. آج بھی یہ تقاضا گھنو شرمندہ تکمیل ہے. جیسا کہ میں نے عرض کیا، ہر امتی رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم ایمان دل کے یقین والا اللہ کے رسول پر، جس کا لازمی نتیجہ اتباع رسول، اسی کے ساتھ جوڑ لیجئے حضور کی تعظیم، حضور کی توقیر، آپ کا ادب، آپ کا احترام. اور تیسرا تقاضا ہے وہ نصروہ، اور جنہوں نے مدد کی ہمارے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم. ایک چوتھا تقاضا ہے وہ نور جو نازل کیا حضور پر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے، وتبع النور الذي انزل معه. یہ نور کا لفظ جو ہے بڑا خوبصورت لفظ ہے، اللہ کی اپنی ذات کے لیے بھی لفظ ہے، اللہ نور السماوات والارض، اللہ نور ہے زمین و آسمان کا. اسی طرح یہ قرآن حکیم، یہ بھی نور ہے. وتبع النور الذي انزل معه، اور اتباع کیا اس نور کا جو ہم نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا. اسی طرح سورۃ تغابن میں الفاظ آئے، آمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی انزلنا، ایمان لاؤ اللہ پر اور اللہ کے رسول پر، گویا کہ ان کے تقاضوں کو ادا کرو. اللہ کی ایمان کا تقاضا عبادت، اللہ کے رسول پر ایمان کا تقاضا اتباع، والنور الذی انزل معه، اور وہ نور کے جو ہم نے ان پر نازل فرمایا. اب یہ وہ نور ہے کہ جو ایک کتاب کی شکل میں، ما بین النفتین، دو جلدوں کے مابین، ہم میں سے ہر ہر شخص کے گھر میں کئی کئی نسخے موجود ہیں. میں اپنا یہ تاثر بھی اکثر و بیشتر سامعین کے گوش گزار کیا کرتا ہوں کہ اگر ہمارے گھر میں قرآن حکیم کے جتنے نسخے ہیں، وہ قیامت کے دن یہ دعویٰ کریں کہ پروردگار میں اس شخص کے گھر میں موجود رہا لیکن اسے کبھی توفیق نہیں مجھے پڑھنے کی، مجھے سمجھنے کی، مجھ پر غور و فکر کرنے کی، مجھے اپنی زندگی کا لائحہ عمل بنانے کی. سورہ فرقان میں جو فرمایا گیا، وقال الرسول یا ربی انکم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، قیامت کے دن رسول کہیں گے صلی اللہ علیہ وسلم، اے پروردگار میری یہ قوم مجرم ہے، انہوں نے قرآن کے ساتھ اپنے تعلق کو منقطع کر لیا. لہذا امتی ہونے کے حوالے سے جو ذمہ داریاں مجھ پر اور آپ پر عائد ہوتی ہیں، اس میں اتباع نور بھی لازم ہے. وہ قرآن جو لے کر آئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وتبع النور الذي انزل معه اولئک هم المفلحون، صرف یہی لوگ ہوں گے کہ جو اللہ کے ہاں فوز و فلاح سے امکنار ہوں گے. یہاں چونکہ میں نے ذکر کیا قرآن حکیم کا، تو آپ حضرات میں سے جو بھی واقف ہیں والد محترم رحمہ اللہ سے، کہ قرآن حکیم کی دعوتی دعوت القرآن کے نام سے جو کام شروع کیا گیا، انجمن خدام القرآن ملک میں آئی، کئی کئی قرآن اکیڈمیاں قائم کی گئیں، قرآنی محاضرات ہوتے رہے، قرآن کانفرنسز ہوتی رہی، قرآنی تربیت گاہیں ہوتی رہی، قرآن کالج ہم نے قائم کر دیا. کراچی کے اندر اس وقت چار یا پانچ قرآن اکیڈمیز موجود ہیں جو قرآن حکیم کے علوم و معارف کو اعلیٰ ترین علمی سطح تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ پورا کا پورا ایک پروسیس ہے، یہ کڑی سے سات کڑی ملی ہوئی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جو ہمارا موٹو بنتی ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، اے مسلمانوں تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن حکیم کا علم حاصل کرتے اور دوسرے لوگوں تک اس کے علم کو پہنچاتے ہیں. تو قرآن کے حوالے سے جو ذمہ داری میری اور آپ کی ہے، وہ بھی ذرا ذیل میں تازہ کر لیجئے. اس میں بھی سب سے بنیادی شے ایمان ہے. دیکھیے ایمان تو وہ ہے نا کہ جس کے بغیر کوئی شے مکمل ہو ہی نہیں سکتی. اللہ پر ایمان، اللہ کے رسول پر ایمان، اللہ کی کتاب پر ایمان، فرشتوں پر ایمان. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين، یہ پانچ ایمانیات کا ذکر ہے نا آیت. تو ایمان تو بنیاد ہے،
قرآن پر ایمان کی کیا معنی ہے کہ حقیقت انسان کے اوپر یہ کیفیت ہو کہ سمجھے کہ واقعتا میرے رب کا کلام ہے، یہ صرف کوئی اعلی ثواب نہیں ہے محاذ اللہ، یہ تو ایک اضافی شے ہے جو آپ حاصل کر رہے ہیں، جو حضور نے فرمایا کہ ہر ہر حرف کے عوض اللہ تعالیٰ دس دس نیکیاں عطا فرماتا ہے، یہ تو اس قرآن کی ایک، جسے آپ کہیے کہ وہ ریوارڈ ہے جو اللہ کی طرف سے دیا گیا، باقی اصلا یہ قرآن کس کام کے لیے آیا تھا؟ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، اور اتباع کیا اس نور کا جو ہم نے آپ پر نازل فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم. تو قرآن پر ایمان، اور یہ ایمان پیدا کیسے ہوگا؟ قرآن کا مطالعہ کیجئے، اس کی تفاسیر، اس کے حواشی، اس کے معانی، کم سے کم یہ کہ عربی زبان اتنی سیکھے کہ قرآن کو پڑھتے ہوئے آپ کو اس کی اور اپنے درمیان کی اجنبیت محسوس نہ ہو، ایمان میں اضافہ ہوگا. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، جب قرآن حکیم کی آیات تلاوت کی جاتی ہیں اور اس پر غور و فکر کرتے ہیں، اس کی گہرائی میں اترتے ہیں، تو ان کے ایمانی کیفیات میں اضافہ ہوتا ہے. تو قرآن پر ایمان پیدا کرنا بھی لازم ہے اس کے ساتھ کہ آپ قرآن کا مطالعہ کریں. اس کے بعد اگلی سٹیج ہے کہ قرآن حکیم کی پھر تلاوت کو معمول بنائیں، ہر دن کی ہر صبح کی آغاز جو ہے ابتدا ہوتی ہے تیرے نام سے، یہ ہر مسلمان کرا رہا ہے. مجھے تو ابھی تک یاد ہے جو میرا بچپنا تھا، ساہیوال میں جو کہ ولادت ہوئی تو پرائمری ایجوکیشن وہیں مکمل ہوئی، گھر بھی بالکل ساتھ ساتھ ہوا کرتے تھے، بلکہ آج یہاں لالا موسیٰ میں تو میری پہلی مرتبہ آمد ہوئی ہے، ان گلیوں سے گزرتے ہوئے مجھے وہ ساہیوال کا وہ علاقہ بھی یاد آ گیا کہ جہاں ہماری پیدائش ہوئی تھی، گھروں کے ساتھ گھر جو ہے جڑے ہوتے تھے. تو گرمیوں کے دنوں میں ظاہر ہے کہ سونے کا معاملہ چھت پر ہوتا تھا، تو ایک دوسرے کے گھروں سے جو ہے قرآن حکیم کی تلاوت کی آواز آ رہی تھی. اب وہ نقشہ نہیں تھا، اب تو یہ الیکٹرانک میڈیا نے ہمارے ذہنوں کے اندر وہ خناس بھر دیے ہیں کہ رات ختم ہی جو ہے وہ کہیں جا کر ہوگی، جب آپ سونے کے لیے تیار ہوں گے رات 12-1 بجے تو صبح کون اٹھے گا نماز کے لیے، اور کس کو یہ توفیق ملے گی کہ ابتدا ہوتی ہے تیرے نام سے اللہ کے کلام کے ساتھ اپنے دن کا آغاز کرے. روزانہ کی تلاوت کا معاملہ، پھر یہ کہ جب آپ تلاوت کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ اسے سمجھ کر پڑھیں، اس میں بھی دو درجے ہیں، تذکر بالقرآن، قرآن حکیم کو پڑھتے ہوئے اس کے صرف ترجمہ اگر آپ کے سامنے ہو گیا تو اس کا جو اصل لب لباب ہے، جس طرح مکھن جو ہے وہ دودھ کی سطح کے اوپر تیرتا ہے، یہ تذکیر کے اعتبار سے قرآن حکیم کی جو تعلیمات ہے اس کی سطح پر تیر رہی ہیں. 4 یا 5 مرتبہ یہ الفاظ سورہ قمر کے اندر موجود ہیں، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے اس قرآن کو یاد دہانی کے لیے، نصیحت کے لیے، نصیحت آموزے کے لیے بہت سہل بنا دیا، تو ہے کوئی تم میں سے مسلمانوں کے جو اس سے نصیحت حاصل کرے، اسے پڑھے، اس پر غور و فکر کرے. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، یہ لوگ قرآن حکیم پر غور کیوں نہیں کرتے؟ کیا ان کے دلوں کے اوپر جو ہے وہ پردے نہیں بلکہ اقفالها، ان کے دلوں کے اوپر تالے ڈال دیے گئے؟ تو قرآن حکیم کو تلاوت کے ساتھ ساتھ اسے سمجھ کر پڑھنا، پھر یہ ایمان، یہ تلاوت، یہ سمجھ کر پڑھنا کس لیے؟ عمل کے لیے. قرآن نے جو صراط مستقیم ہم پر واضح کی ہے اس پر جب تک چلنے کے لیے ہم تیار نہیں ہوں گے، ہماری فوز و فلاح اور آخرت کی کامیابی کا کوئی وعدہ نہیں. جو نظام قرآن نے دیا ہے، جو عوامر و نواہی قرآن کے، یا قرآن کے ساتھ ایڈ کر دیجئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، آپ کا اسوہ اور آپ کی احادیث مبارکہ، ہمارے دین کی بنیاد ہے تو ان دو پلرز کے اوپر ہے، اللہ کی کتاب اور اللہ کے رسول کی سنت، احادیث. ان میں سے کسی کو آپ جو ہے اگر آپ پیچھے سے نکال دیں گے تو وہ چھت جو ادھرام سے نیچے آ پڑے گی. عیدونی بھی شہی من کتاب اللہ و سنت رسول اتاقون، دلیل ہے تو اللہ کی کتاب اور اللہ کی رسول کی سنت، دین تو اس طرح مکمل ہوگا.
جو قرآن حکیم کے ساتھ اپنے تعلق کی تجدید کرنے کے لیے تیار ہے. یہ بھی گویا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ہمارا یہ امتی ہونے کی نسبت ہے, جس کے طفیل ہمیں حضور کی شان رحمت للعالمینی سے استفادہ حاصل ہوگا, اس میں قرآن حکیم پر ایمان, اس کی تلاوت, اس کو غور و فکر کرنا, تذکر و تدبر کے ساتھ اس پر عمل کرنا اور اس کے نور کو, اس روشنی کو جہاں تام عالم تک پہنچا دینا, یہ حد امتی کے کاندھے پر ایک ذمہ داری ہے. تو اس آیہ مبارکہ میں ان چار تقاضوں کا ذکر ہوا, پھر ذہن میں تازہ کر لیجیے. اگر ہماری نسبت, جسے ہم سچی نسبت کہتے ہیں حضور کے ساتھ, ان ٹرو سینس اگر وہ ہے, تو اس کا لازمی مظہر ہوگا اللہ کے رسول پر ایمان, اطاعت اور محبت دونوں, اتباع رسول, تعظیم اور توقیر اور ادب اور احترام, پھر حضور کے اس مشن میں جو ہے اس کے علمبردار بن کر کھڑے ہو جاؤ, پھر اس نور کی پیروی کرو جو اللہ نے اپنے رسول پر نازل فرمایا قرآن حکیم. اولئک هم المفلحون, صرف یہی لوگ ہوں گے کہ جو اللہ کے ہاں کامیاب قرار دیے جائیں گے. گویا کہ نجات کا دار و مدار ہے تو ان تقاضوں پر ہے, ورنہ کہیں خدا نہ خواستہ اگر یہ ہو کہ ہم تو قیامت کے دن منتظر ہوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہمیں میسر آئے گی اور حضور ہمیں اپنے سے دور کر دیں کہ تمہارا میرے ساتھ تعلق کیا تھا, میرا اسوا, میری زندگی, میری منقبت کے لیے تو تم نے زمین و آسمان کے خرابے ملا دی, محبت کے دعوے میں جو ہے کہاں سے کہاں پہنچ گئے, لیکن اگر عملی زندگی کے اندر وہ رنگ نظر نہیں آ رہا جو اللہ اور اللہ کے رسول اور ہمارے دین کا رنگ ہے, تو ہمارا یہ دعویٰ جو ہے تو پھر ایک سراب ہے, اس سے آگے پوچھتے. حدیث کا وہ حصہ اکثر و بیشتر آپ نے نکاح کی محفل میں سنا ہوگا, من رغب عن سنتی فلیس منی, بڑے سخت الفاظ ہیں, جسے میری سنت پسند نہیں ہے, جس کا تعلق میرے اسوے سے نہیں ہے, میرے اسوے کی کوئی جھلک اس میں نظر نہیں آ رہی, فلیس منی, تو کان کھول کر سن لے اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں. تو اگر یہ باتیں چند جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں کچھ تلخ بھی ہیں, اللہ تعالیٰ ان باتوں کو میرے لیے بھی عمل کرنا آسان بنا دے, آپ کے ساتھ کے لیے بھی آسان بنائے, دین کے تقاضے اور خاص طور پر سیرت النبی کے حوالے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو رحمت للعالمین ہے, وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا, تو اس کے تقاضے کیا ہیں, اس رحمت کی شان سے ہم اپنے آپ کو کیسے اس کا مستحق بنا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ حضرات کو بھی ان باتوں پر سنجیدگی سے اور فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور جو باتیں بھی میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں اس پر اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنا آسان فرما دے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. میں بہت ہی شکر گزار ہوں آپ حضرات کا کہ آپ نے انتہائی صبر کے ساتھ, اس لیے کہ بارہ لب وقت بھی کافی ہو گیا, تقریباً 10 بجے میں 10 منٹ باقی ہیں, میری اس گفتگو کو سنا ہے. میرے لیے بھی دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ استقامت عطا فرمائے, وہ کام کے جو والد محترم نے نزول قرآن کا, اس قرآن کی بنیاد پر انجمن خدام قرآن ہے, تنظیم اسلامی ہے, تحریک کی خلافت ہے, اللہ تعالیٰ ان تمام مناظر کو جو ہے ہمارے لیے آسان فرما دے. بہت بہت شکریہ آپ کا.